الله والله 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 الله والله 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 نہیں عقل اس کی اجازت دیتی ہمیں. لفظ آزاد سے طلاق. انڈیا سے کسی نے پوچھا شوہر کے ساتھ میرا کچھ مسئلہ ہوا تھا تو میرے شوہر نے مجھے آپشن دیتے ہوئے کہا کہ اگر تم کو ساتھ رہنا ہے تو ٹھیک ورنہ تم آزاد ہو. کیا لفظ آزاد سے طلاق ہو جاتی ہے؟ کیا اس آپشن سے بھی طلاق ہو جاتی ہے؟ بھائی اس کا یہ مطلب بھی تو ہو سکتا ہے کہ میرے ساتھ رہنا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں تو تم آزاد ہو, رہنا چاہو تو رہو, نہیں رہنا چاہو تو نہیں رہو. اس میں طلاق کا کیا, اس سے طلاق نہیں ہوگی جب تک شوہر کی نیت نہیں ہوگی. اور دوسری بات یہ کہ لفظ آزاد سے کب طلاق ہوتی ہے کب نہیں ہوتی, اس پر میں ڈیٹیل سے ایک کلپ ریکارڈ کروا چکا ہوں, آپ وہ سن لیں. پوری ڈیٹیل سے کلپ تھا کہ واضح قرینہ اگر موجود ہو نا آزاد کے لفظ میں تو پھر اس سے طلاق واقع ہوتی ہے. بعض دفعہ بائن طلاق ہوتی ہے, بعض دفعہ رجعی طلاق ہوتی ہے. پوری ڈیٹیل کے ساتھ میں کلپ ریکارڈ کروا چکا ہوں, آپ لکھیں کہ لفظ آزاد سے طلاق اور مفتی طارق مسعود اس طرح کر کے سرچ کریں گے تو وہ پوری ڈیٹیل سے ایک مسئلہ آ جائے گا. لیکن آپ کو نہیں ہوئی ہے ان الفاظ میں. ہمیشہ آزاد کا لفظ استعمال کرنے سے طلاق نہیں ہوتی, تو یہاں بھی ایسا ہی ہے کہ وہ ان تو ویسے ہی کہا ہے انہوں نے.